अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, मेरे लाडले कायद मियां नवाज शरीफ साहब ने अभी लंदन जाने का इरादा ही किया था, तो मियां साहब के लिए लंदन में शायान अली ने तैयारी शुरू कर दी है। वैसे तो नवाज शरीफ साहब के लिए भी तैयारियां हो रही थी, उनकी पार्टी की जानिब से भी, लेकिन दूसरी जानिब शायान अली ने भी तैयारी शुरू कर दी है। शायान अली ने क्या तैयारी की है, किस तरह से नवाज शरीफ साहब को वेलकम करना चाहते हैं, उस हवाले से कुछ खबरें, कुछ डिटेल्स सामने आई है, वो सारी आपके साथ शेयर करूंगा। नवाज शरीफ साहब के लिए नून लीग क्या तैयारियां कर रही है, वो भी डिटेल आपको बताऊंगा। और इमरान खान के खिलाफ डेली मेल में खबर किसने लगवाई, ये भी मैं आपको बता दूंगा। एक एक चीज आपको बताऊंगा। इस वक्त लंदन की सूरत हाल बड़ी दिलचस्प है, और शायान अली के बारे में जब मियां साहब को खबर पहुंची कि शायान अली ने क्या तैयारी की है, तो मियां साहब के सुनते ही पसीने छूट गए। मरी के मौसम में, मरी में बैठे मियां साहब के पसीने छूट गए। एक एक चीज आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि यह चैनल आपका अपना है, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, शायान अली सबसे पहले तो आपको बताता चलूं कि कौन है, बहुत से लोग नहीं जानते। शायान अली एक यंग सा लड़का है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक्टिविस्ट है, लंदन में रहता है, और नवाज शरीफ साहब के उस लड़के ने नाक में दम किए रखा जितना अरसा नवाज शरीफ साहब लंदन में रहे। नवाज शरीफ साहब शायान अली के डर से घर से बाहर नहीं निकलते थे। शायान अली हर दूसरे चौथे दिन नवाज शरीफ के घर के बाहर, एवन फील्ड के बाहर लोगों को लेकर पहुंच जाता था, वहां पर प्रोटेस्ट करता था, और फिर नवाज शरीफ साहब को वहां से शायान अली को हटाने के लिए पुलिस बुलवाना पड़ती थी। पुलिस आके शायान अली को वहां से हटाती थी। ये वहां पर मामूल था जब तक नवाज शरीफ साहब लंदन में थे। इवन एक दफा तो ऐसा हुआ कि नवाज शरीफ साहब किसी रेस्टोरेंट में बैठे थे, जूस पी रहे थे, तो नवाज शरीफ साहब की नजर पड़ गई शायान अली पे। शायान अली भी वहीं बैठा था, वो नवाज शरीफ साहब की वीडियो बना रहा था। नवाज शरीफ साहब ने वहां पे से दौड़ लगा दी। जी हां, नवाज शरीफ साहब ने शायान अली को देखते ही दौड़ लगा दी, और इस तरह से सर पर दौड़े कि अपना जूस का वो गिलास वहीं पर छोड़ा है रेस्टोरेंट में। तो शायान अली ने क्या किया, जूस का वो गिलास वहां से उठाया और लाकर एवन फील्ड नवाज शरीफ साहब के दरवाजे के बाहर रख दिया। साथ में एक नोट लिख के रख दिया कि नवाज शरीफ साहब, ये आप जल्दबाजी में ये अपना जूस भूल आए थे। वो है शायान अली, और इतना डर है नवाज शरीफ को शायान अली का। फिर शायान अली जब नवाज शरीफ साहब इधर आ गए पाकिस्तान, खान साहब गिरफ्तार थे, तो इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के लिए शायान अली ने बहुत सारे वहां पर मुजाहरे किए, प्रोटेस्ट किए, और वहां पर लंदन में। अब जब एक बार फिर नवाज शरीफ साहब की लंदन वापसी के हवाले से खबरें गर्म हुई हैं, तो शायान अली एकदम से फिर से एक्टिव हो गया है। और पहले तो उसने ट्विटर का सहारा लिया, और ट्विटर पर उसने जनाब एक ट्वीट दाग दिया। उसने कहा कि मिस्ड यू नवाज शरीफ, मैं तो इतने अरसे से आपको मिस कर रहा था। फिर एक और उसने बड़ा इंटरेस्टिंग जनाब एक स्माइली के साथ ट्वीट किया। उसने कहा कि हर्ड नवाज शरीफ इज कमिंग बैक टू लंदन, यानी कि सुना है कि नवाज शरीफ लंदन आ रहा है। तो फिर एक और उसने ट्वीट किया, उसने कहा कि वेल देन बैक टू वर्क, चलो अच्छा है, फिर काम पे लग जाते हैं। अच्छा, ये कहते ही उसने अगला ट्वीट किया है, वो कहता है इंशाल्लाह प्रिपरेशंस आर बीइंग मेड, तैयारियां हो रही हैं। अब तैयारियां क्या हो रही हैं, अगली जो उसने तस्वीर शेयर की है, उसको कैप्शन दिया है, वो बड़ा जनाब जबरदस्त है, हैरान कुन है। वो चला गया एवन फील्ड नवाज शरीफ साहब के घर के बाहर खड़े होके उसने वहां पर सेल्फी ली है, सेल्फी ट्विटर पर पोस्ट की है, और ऊपर उसने लिखा है आई एम रेडी, मैं तैयार हूं, आप आ जाओ।
اب دیکھتے ہیں میاں صاحب جاتے ہیں تو شایان علی سب سے پہلے تو ایئرپورٹ پر میاں صاحب کا استقبال کریں گے. وہ بڑا فقید المثال ہوگا استقبال. شاید نون لیگ والوں نے اتنی تیاریاں نہ کی ہوں جتنی شایان علی نے کی ہے. خیر نون لیگ سے یاد آیا, نون لیگ والوں نے کیا تیاریاں کی ہیں اس کی بھی تھوڑی سی جھلک آپ کو میں دے دیتا ہوں. دوستو میاں صاحب بڑے عرصے سے لندن جانے کی خواہش رکھتے ہیں. لندن میں ایون فیلڈ جو میاں صاحب کے اپارٹمنٹس تھے, میرا ایک دوست ہے آفاق احمد, وہ اس وقت لندن میں موجود ہے. تو وہ لندن ایون فیلڈ کے باہر گئے, وہاں سے انہوں نے ایک ویڈیو بنا کے میرے ساتھ شیئر کی جس میں ایون فیلڈ میں تزئین و آرائش کا کام جاری تھا. تزئین و آرائش کا کام جاری ہے, وہاں پر تیاریاں صفائیاں ستھرائیاں ہو رہی ہیں. میاں صاحب بڑے عرصے سے لندن جانا چاہ رہے تھے. بالآخر اب چونکہ میاں صاحب کی لندن روانگی اور پاکستان میں ان کا اسٹے اور پاکستان آمد, یہ ساری جو ہے یہ لنک کی جا رہی ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ٹینور کے ساتھ کہ قاضی صاحب آئے تو میاں صاحب بھی آ گئے. اب قاضی صاحب جا رہے ہیں تو قاضی صاحب سے پہلے میاں صاحب جا رہے ہیں, اور اس میں جناب کوئی شک بھی نہیں ہے کہ بالکل یہی سینیریو ہے اس وقت. اور خیر وہاں پر میاں صاحب جانا تو پہلے سے چاہ رہے تھے لیکن کوئی جانے نہیں دے رہا تھا. اس وقت شایان علی تو تیاریاں کر کے بیٹھا ہے, لیکن اب میاں صاحب کو شایان علی کی خواہشات کے مطابق وہاں پر جانے دیا جاتا ہے یا نہیں, یہ الگ بات ہے, کیونکہ یہاں پر میاں صاحب کے لیے پریشانیاں بہت زیادہ ہیں اور مشکلات بہت زیادہ ہیں. ایک بہت بڑا پہاڑ ہے جس کو سر کر کے میاں صاحب نے پاکستان سے لندن جانا ہے. ویسے جو سامنے وجہ آ رہی ہے وہ تو ہمیشہ کی طرح وہی سیم وجہ ہے کہ میاں صاحب کی طبیعت خراب ہے, وہ چیک اپ کے لیے جانا چاہتے ہیں اور 1 مہینے کے لیے واپس آ جائیں گے. پچھلی بار بھی 1 مہینے کا بول کے گئے تھے اور 4 سال بعد تب واپس آئے جب ان کے لیے یہاں پر ماحول بن گیا تھا, حالات سازگار ہو گئے تھے. اب دیکھیو پہلی بات تو یہ ہے کہ جاتے بھی ہیں یا نہیں, اور جاتے ہیں تو کب واپس آتے ہیں یہ دیکھنا ہوگا. دوسری خبر ہے جی, ڈیلی میل میں ایک خبر چھپی ہے, ایک آرٹیکل چھپا ہے اور بڑا تضحیک آمیز انداز میں چھپا ہے, جو کہ یہ شو کرتا ہے کہ جیسے ڈیلی میل عمران خان صاحب کے ڈائریکٹ خلاف ہو, یا اس کو کوئی عمران خان صاحب سے مسئلہ ہو ڈیلی میل کو. کیونکہ اس ڈیلی میل میں جو زبان استعمال کی گئی ہے, جو لینگویج تھی, وہ اس طرح سے تھی, اور وہ جناب چھپوانے میں عمران خان صاحب کے مخالفین کا پورا ہاتھ ہو سکتا ہے. کیونکہ نواز شریف صاحب کے رائٹ ہینڈ ہے خرم بٹ, انہوں نے آکسفورڈ کو ایک پٹیشن آکسفورڈ میں فائل کی ہے, اسی سے ریلیٹڈ اس میں مواد ہے ڈیلی میل میں, اور اس کو میل آن لائن بھی کہتے ہیں. تو یہ خیر یہ کوئی کریڈیبل نہیں ہے ادارہ, لیکن جو اس میں خبر ہے, خبر جھوٹ کا پلندہ ہے, جھوٹ پر مبنی ہے. اس خبر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ حقیقت کچھ بھی نہیں ہے. وہ خرم بٹ ہے, نواز شریف صاحب کا سیکیورٹی آفیسر ہے, سیکیورٹی پر مامور ہے, پی ایم ایل این کا رہنما ہے, اور اس وقت لندن میں ہے, اور وہ یہ بھی پلان کر رہا ہے کہ آکسفورڈ یونیورسٹی کے باہر جا کے ہم ایک پروٹیسٹ بھی کریں گے. خیر اس حوالے سے مزید کچھ حقائق میرے سامنے آئے ہیں, میں نے اس پر تھوڑی سی ریسرچ کی ہے, کچھ انٹرنیشنل صحافیوں سے میں نے بات کی ہے, ان کی میں نے رائے لی ہے کہ لندن میں اس وقت کیا فضا ہے, کیا ہوا ہے چانسلرشپ کو لے کر, چانسلر کے الیکشن کو لے کر. ان لوگوں نے جناب ٹوٹلی ڈیفرنٹ مجھے کچھ انفارمیشن دی ہے, وہ انشاءاللہ میں ایک الگ سے ویلاگ, ایکسکلوسیو ایک ویلاگ میں بنانا چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ جس میں آپ کو یہ بتاؤں کہ بھائی اس وقت عمران خان کے بارے میں دنیا کیا رائے رکھتی ہے, اور یہ نون لیگ کیا رائے رکھتی ہے. نون لیگ نے کس طرح سے پاکستان کا نام ڈبونے میں, پاکستان کا ناک کٹوانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی, اور نون لیگ اپنے مفاد کی خاطر پاکستان کی بدنامی کو کس لیول پر لے گئی ہے. اور یہ ساری چیزیں, اور عمران خان صاحب کے آکسفورڈ کا چانسلر بننے کے کتنے چانسز ہیں, یہ سارا انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں ڈیٹیل کے ساتھ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اس کے لیے ضروری ہے کہ چینل کو آپ سبسکرائب کر لیجئے, بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے